काफ़ी साहब, आपका अभी भी यही मौक़िफ़ है जो आपने पहले एक्सप्रेस किया, ये सब कुछ सुनने के बाद जो अयाज़ ज़मीर साहब कहते हैं कि किसी भी पार्टी के लिए उस पे एक मौक़िफ़ लेना या सपोर्ट करना पॉसिबल नहीं रहेगा, कि पार्लियामेंट आपने ये आर्गुमेंट लिया था कि इस असेंबली को एनआरओ को अप्रूवल करना पड़ेगा, सपोर्ट करना पड़ेगा, नहीं तो ये असेंबली घर जाएगी, असेंबली ख़त्म हो जाएगी। अभी आपने अयाज़ ज़मीर साहब को भी सुना, आप शेख रशीद साहब को भी सुन रहे हैं। ज़्यादा साहब बात यह है कि जितने भी हमारे दोस्त ये डिस्कस कर रहे हैं, ये इस पर बहस कर रहे हैं, उनके पेश नज़र वो मुकदमात हैं जो मियां नवाज शरीफ ने बेनज़ीर साहबा और इन पे बनाए थे, ज़रदारी साहब पे कायम किए थे। मेरे पेश नज़र वो मुकदमात ही नहीं बल्कि पूरा सिस्टम है जिस पे ये पार्लियामेंट खड़ी है, और वो सिस्टम है एनआरओ। अगर वो ना होता, कोई लीडर वापस ना आ सकता, कोई इलेक्शन ना होता, ना परवेज़ मुशर्रफ कभी इलेक्शन कराते। आपको ये पता है कि बीबी जब वापस आ भी गई थी, वाकया ये कारसाज का वाकया भी हो गया था, वो दोबारा दुबई गई हैं, तो वापस उनको उसी लम्हे दूसरे जहाज़ पे आना पड़ा कि यहाँ पे इमरजेंसी डिक्लेयर हो रही थी और इंतखाबात को मुलतवी किया जा रहा था। ये सारे हकायक थे जो आपके सामने हैं। अगर वो आके यहाँ पे ये सारा चीज़ न संभालती तो परवेज़ मुशर्रफ का कोई इरादा इलेक्शन करवाने का नहीं था। आज वो प्रेसिडेंट होते किसी भी सूरत में, और PMLQ का इलेक्शन करवाने का इरादा नहीं था, ये कैसे मैं बता रहा हूं। अयाज साहब, आपने सुना कातिया साहब को, इस पे क्विक एक कमेंट की थी कातिया साहब की, ये जो टेक्निकल कैरेक्टराइजेशन है कि ये सारा का सारा पार्लियामानी निजाम जो है हमारी हुकूमत का, गवर्नमेंट का, ये एनआरओ के ऊपर खड़ा हुआ है, इससे एग्री करते हैं आप? देखिए, बहुत सारा पानी आप पुलों के नीचे से गुजर चुका है। जो 2007 की पोजीशन थी वो अब नहीं है। जो अंडरस्टैंडिंग थी वो तो अंडरस्टैंडिंग एक और किस्म की थी। वो तो अंडरस्टैंडिंग ये थी कि परवेज मुशर्रफ भी रहेंगे, सदर रहेंगे, और काफ लीग भी जो है वो भी इतनी सीटें लेके आएगी, और इसकी मुफाहिमत जो है पीपल्स पार्टी के साथ होगी। वो तो सारे धरे के धरे रह गए। हालात इस तरीके से गए हैं कि वो जो मफरूजे 2007 के थे वो अब जो है रेलेवेंट नहीं रहे। और बाद में जो बहुत सारी चीजें हुई, वो जो अंडरस्टैंडिंग किन किन पावर ब्रोकर्स ने, किन किन इंटरलॉक्यूटर्स या इंटरमीडियरीज ने वो की 2007 में कि ये होगा वो होगा, उससे हम आगे जा चुके हैं। आज के पार्लियामेंट में अगर एक ओमनिबस किस्म की लेजिस्लेशन पास करते हैं कि आप रहने दें, पर स्पेसिफिकली एनआरओ आए, तो एक सियासी पार्टी के लिए गले से नीचे निकालना इस ऐसे कानून को बहुत ही मुश्किल होगा। और अवाम के सामने जो अवाम ने दरगत बनानी है, जो अवाम के लेवल पे ड्रम्स या ढोल पीटे जाएंगे, उसका आप अंदाजा लगा सकते हैं। ये एक क्लोज ट्रांजैक्शन हो गई थी, जब वो उस सब चीज को प्रोटेक्शन थी, वो और चीज है। पर ये बक्सा सामने आ जाए तो इसे बंद करना बड़ा मुश्किल होगा। अच्छा जरा रुकिए, अब हमारी जो 4 पार्टिसिपेंट्स हैं इस वक्त, बैटल लाइंस जो है बड़ी क्लियर ड्रॉ हो गई हैं, ठीक है ना। लगारी साहब की और अयाज ज़मीर साहब की एक पोजीशन है कि इसको डाइजेस्ट करना और सपोर्ट करना बड़ा मुश्किल होगा। मैं एग्री करता हूँ अयाज मीर साहब। ये तो तीन हो गए एक तरफ, अयाज भाई नहीं, अयाज मीर और जमाल ठीक पोजीशन ही चेंज की। मैंने तो निशानदेही की है। मैं समझता हूँ कि पब्लिकली आपने कहा था पार्लियामेंट घर जाएगी, फिर नहीं, मैंने कहा मेरा मतलब मेरा मतलब है पार्लियामेंट के लिए मसला तो पैदा हो गया। ये पंजाबी का मुझे उसकी उर्दू नहीं आती कि ना निकल सकते हैं, और ये उर्दू ही है, ये उर्दू ही है, ना निकल सकते हैं, ये उर्दू ही है। तो इस अब ऑर्डिनेंस को 4 माह का अरसा सियासत में तो कुछ नहीं होता ना, पलक झपकते इक़्तिदार में गुजर जाता है, अपोजिशन में नहीं गुजरता। ये 4 माह इतने मसाइल ज़्यादा हो जाने हैं कि देखें, बिल्कुल अयाज मीर ठीक कह रहा है, किसी पब्लिक के नुमाइंदे के लिए, खासकर वो नुमाइंदे जो कि ज़मीर की, असूल की और प्रिंसिपल्स की बात करते हैं, उनके लिए बड़ा मुश्किल होगा। वोट अगर एनआरओ को देते हैं और उसके बाद मासेस में जाते हैं तो मासेस भी जूते मारेंगे, लेकिन नहीं देते तो फिर भी तो एनआरओ से कोई ताल्लुक नहीं जी। चलो मासेस का ताल्लुक, मासेस का एनआरओ से, एनआरओ को उनको किसी एनआरओ है क्या? देखिए मैं आपको ये बात बताऊं, मैसेज जो है कुछ कर नहीं सकते ना। किसी का ये पता लगे कि ये दौलत वापस आएगी और ताकतवर कमजोर होगा, तो वो उधर ही होते हैं कि ताकतवर को कमजोर थे। मासेस ने तो बता दिया कि जिस तरह भी एनआरओ के साथ आए, जैसे बीबी वापस आई, तो किस तरह उनका इस्तकबाल हुआ। वो मासेस ही थे, एनआरओ से फेवर में थे। मेरी नजरिए के मुताबिक आपने करप्शन और नेशनल करप्शन को लीगलाइज करार दिया है,
اور اس کے بعد سے جتنی آپ کرپشن کی داستانیں زبان عام سن رہے ہیں، میں یہ کہنا اس نہیں کے چاہتا، بعد نہیں آپ سے بات پہلے میری بات تو مکمل ہونے دیں سر۔ شیخ صاحب بھی جانتے ہیں لمبی تاریخ ہے، کہاں سے یہ کرپشن چلی، کہاں تک پہنچی، کب جا کے سوڈی شراب سارے لوگ بن گئے، آخر پہ آ کے یہ لمبی تاریخ ہے۔ مجھے تو اب کوئی موقع ہی نہیں اچھا دے۔ کوئکلی تو اس کے اندر عوام اب اتنی زیادہ اس ایشو کے اوپر اویئر ہو چکی ہے کہ جیسے میرے بھائی ایاز امیر صاحب نے کہا ہے کہ ڈھولوں کی تھاپ کے اوپر عوام سڑکوں پہ امڑ آئے گی، اور جس بندے نے این آر او کو سپورٹ کیا، جب پارلیمان میں یہ بات آئے گی تو عوام اور نیشن کبھی ان لوگوں کو معاف نہیں کر پائے اس گی۔ کا مطلب یہ ہے کہ لائرز کا کیا رول ہوگا؟ شیخ صاحب ایاز صاحب اگر آپ کو اینالسٹ کے رول میں لیا جائے، پولیٹیشین کے رول سے نکال دیں ایک سیکنڈ کے کوئک، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف پولیٹیکل ایلیٹ کا، میڈیا کا اور لائرز کا ڈھونگ اور جھگڑا ہے، یا یہ عوامی ایشو ہے یہ این آر او جو ہے؟ این آر او جو ہے جس قسم کا قانون بنا تھا، اس کے جو پاس کرانے والے تھے وہ بھی اس کے بارے میں شرمندہ تھے۔ یہ ایک مطلب پولیٹیکل ایشو بھی ہے، لیکن ایک وسیع اور کیا کہتے ہیں آپ اسے ایتھکس کا بھی لے سکتے ہیں، موریلٹی کا لے سکتے ہیں۔ اتنی ڈرائی کلیننگ فیکٹری جب آپ بناتے ہیں اور اتنی وائٹ واشنگ کرتے ہیں تو اسی پذیرائی کی نظر سے کہیں بھی کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا۔ اب یہ آپ کہتے ہیں ہاں بھائی اس مسئلے کو رہنے دو، اس مردے کو رہنے دو، وہ تو ہے ٹھیک، لیکن اگر مردہ نکل ہی آئے اور آپ کے سامنے آ جائے اور پھر آپ سے کہا جائے کہ اس کے اوپر آپ یہ جو ہے اس قسم کا جنازہ یا فاتحہ پڑھیں، تو وہ پھر ایک وہ پرو ایکٹیو چیز جو کرنی ہو اس سے پھر آدمی ہچکچاتا ہے۔ این آر او جو ہے ہم نے ایبزالو کی ہوئی تھی، وہ بنا ہوا تھا لیکن وہ مسئلہ نہیں تھا۔ اگر مسئلہ کھڑا ہو جائے تو اس کے بارے میں جیسے میں نے کہا تھا کہ اس طریقے سے اسے ہٹانا، پھر دوبارہ سے اسے پروٹیکشن دینی، وہ پارلیمنٹ کے لیے مشکل ہوگا۔ اچھا، پیپلز پارٹی کے لیے بھی مشکل ہوگا؟ پیپلز پارٹی کے لیے بھی، پرائم منسٹر بھی جو ہے، دیکھیے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کر دیتے ہیں، آنکھیں بند کر دیتے ہیں، رات کے اندھیرے میں کچھ ہو جائے تو صبح آپ اس پہ دوسرا چہرہ یو پٹ another face on it۔ ایسا بھی رات کے اندھیرے کی چیز جو ہے سامنے لائی جائے کہ رات مجھے کیا کہتے ہیں، رات گئی تو بات گئی۔ ٹھیک ہے، بالکل ہمارے ساتھ جو ہے آپ دن کو آپ کھڑا کرتے تو پھر اس بارے میں مختلف آ رہا ہو۔ ٹھیک، تھینک یو، ہمارے ساتھ رہی لیس دین 3 منٹس ویری کوئکلی صاحب، بڑا ایک بہت ہی پیوٹل ایک نئی چیز انٹروڈیوس ہو گئی یہاں پہ، قاسم صاحب وہ نئی چیز انٹروڈیوس ہو گئی ہے کہ رات کی تاریکی میں فیصلہ تو ہو گیا تھا اس وقت این آر او کا، لیکن ابھی تو ایک نئی رات کی تاریکی میں نہیں، یہ دن کی روشنی میں سب کو پتا تھا انٹروڈیوس کرنے دیں کہ آخری تھی پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ کے درمیان بھی ہم انکریزنگ فالٹ لائن دیکھتے ہیں۔ یہ غلط بات ہے، وہاں پہ بھی دو بات غلط ہے، میری بات سن لیں آپ، میں این آر او کی آپس میں دونوں ملے ہوئے ہیں۔ میں نہیں ایگری کرتا، این آر او پہ بات کرنا چاہتا ہوں۔ میڈیا کو مفروض ہے۔ پیرزادہ صاحب نہیں، میں ان دونوں سے اختلاف کرتا ہوں اپنے معزز اراکین سے کہ یہ بات دونوں کے درمیان بڑھ سکتی ہے، یہ کہہ رہے ہیں نہیں ہے، کیونکہ باریک کام جن لوگوں نے، کیونکہ اس وقت ان کے صاحبزادے یہاں بیٹھے ہیں، لغاری صاحب کے اور بے نظیر بھٹو کے درمیان جو باتیں بڑھی، وہ اس 4 مہینے کے درمیان صدر لغاری اور پرائم منسٹر، حالانکہ کتنے اچھے ریلیشن شپ تھے، کتنے اچھے ریلیشن شپ تھے۔ مجھے اگر جملہ کہنا ہے کہ ان 4 ماہ میں یہ بات جو ہے، اس کو آپ جو ایاز میر نے کہی، آپ اس کو اسٹیٹ وے ریجیکٹ نہیں کر سکتے، یہ بات بڑھ سکتی ہے اور اس کے کچھ نہ کچھ فیڈنگ ہوئی ہے، کچھ نہ کچھ اس کے اثرات ہیں، کیونکہ مختلف انٹرویو جو اخباروں میں آئے ہیں، یہ دونوں حضرات کہہ رہے ہیں۔ میں نے تو ایک عوامی رائے سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بات اتنی آسانی، اور ہو سکتا ہے اس 4 مہینے میں کافی اور بھی فیصلے آئیں جو کہ عوام الناس سے جن کا تعلق ہو۔ آپ کی لاسٹ ساؤنڈ بائٹ میری بات سنیں، پہلے میں وضاحت کرنا چاہوں گا، میں کوئک کروں گا۔ بات یہ ہے کہ یہ این آر او کی بات کر رہے تھے کہ یہ عوام جو ہے اس کو پسند نہیں کرتی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جب بے نظیر واپس آئی، این آر او کے تحت واپس آئی، تو کراچی کی سڑکوں پہ کون تھے؟ یہ عوام نہیں تھے۔ جب 18 فروری کا الیکشن ہوا اور پیپلز پارٹی کو ووٹ ملے اور اکثریت میں پیپلز پارٹی آئی، تو
وہ اس وقت عوام کو این آر او کا پتہ نہیں تھا. یہ کیسے کہتے ہیں کہ این آر او عوام کو جو عوام کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے؟ یہ صحیح، یہ غلط بات ہے. شہادت کا ووٹ نہیں ملا، وہ سارا کریڈٹ نواز شریف کو چلا گیا. آپ لوگوں نے ان کے ساتھ وفا نہیں کی. شہادت کا ووٹ جو ہے ان کے ساتھ وہ نواز شریف کو چلا گیا، باقی پارٹی کو چلا گیا. پیپلز پارٹی کے پاس قیادت نہیں ہے، کس کو ووٹ دیں؟ یہ سارا کریڈٹ ان کو گیا. اس کے ساتھ کریں آپ. قاطیہ صاحب ہمارا وقت جو ہے بالکل ختم ہو گیا. شیخ صاحب آپ کا، قاطیہ صاحب آپ کا، لغاری صاحب آپ کا، اور ایاز امیر صاحب آپ کا ہمیں جوائن کرنے کا بہت شکریہ. ناظرین، جیسا کہ ہم نے اس پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ بظاہراً تو سپریم کورٹ کے فیصلے سے کوئی ڈی اسٹیبلائزیشن نہیں ہوتی ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ سیاسی اور حکومتی عمل کو اور نظام کو تسلسل دینے کی یا بچانے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن در حقیقت اس کے اندر ایسے سیڈز ہیں، ایسے جراثیم ہیں، اس میں ایسے پوائنٹس ہیں جس پہ مختلف سیاسی انٹرسٹ جو ہیں اپنے اپنے مفادات کو کھڑا کر سکتے ہیں. اور ہمیں لگ رہا ہے کہ آنے والے چند ہفتے اور مہینے پریزیڈنٹ زرداری کی حکومت کے لیے بہت کٹھن اور بہت مشکل ہوں گے. بڑے چیلنجنگ مومنٹس ان کے لیے آ رہے ہیں. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.